الصبح بدا من طالعته والليل دجى من وفرته هي نور-e-sahar और शब की रौनक ज़ुल्फ़ों से अल्लाहु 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 अल्लाह अल्लाहु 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 Kanz-ul-karami mowl-an-ni amii Haad-il-umami shari'ati Nimat ka khazina Ganjina-yi rehmat hai aqa Haadi hai tammam-i ummat ke Aur raunak shari'at ke Allahu, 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 sa'ati shajaru nataqal hajaru شق القمر بإشارته انگلی کے اشارے پیڑ چلے اعجاز سے پتھر اور چاند ہوا ہے دو ٹکڑے انگوشت کے ایک اشارے سے اللہو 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 اللہ Allahu, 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 Jibreelu ata laylata asra wa ghabda'ahu li hadratihi جبریل امی پیغام خدا لے کر آئے تھے شب اسرا اللہ نے عرش پہ بلوایا قربت کا شرف ان کو بخشا اللہو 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 اللہو
فمحمدنا هو سيدنا فالعز لنا لإجابته سو محمد ہے اپنے آقا اس نام سے اپنی عز و بقا اللہ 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 الصبح بدا من طالعته والليل دجا من وفرته ہے نور سحر چہرے سے تیرے اور شب کی رونق زلفوں سے اللہ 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 لا الہ الا اللہ